تمام تعریف اللہ کے لیے ہے جس کی رحمت اور علم ہر چیز کو محیط ہے، وہ پاک ہے، ایک اکیلا تنہا اور بے نیاز ہے، جس نے نہ جنا اور نہ جنا گیا اور نہ کوئی اس کا ہمسر ہے۔ میں گواہی دیتا ہوں کہ ایک اللہ کے سوا کوئی معبود برحق نہیں، اس کا کوئی شریک نہیں، پوجے جانے والوں میں سب سے حقدار، قصد کیے جانے والوں میں سب سے مددگار، مالکوں میں سب سے مہربان، مانگے جانے والوں میں سب سے سخی اور دینے والوں میں سب سے زیادہ دینے والا ہے۔ میں اس پاک ذات کی بہت پاک اور مبارک تعریف کرتا ہوں جیسے وہ چاہے اور پسند کرے، اور میں گواہی دیتا ہوں کہ محمد اس کے بندہ اور رسول ہیں، اس کے چنیدہ اور خلیل ہیں۔ اللہ درود و سلام اور برکت نازل فرمائے آپ پر اور آپ کے آل و اصحاب پر، اور بہت زیادہ سلامتی نازل فرمائے۔ اما بعد، مومنوں کی جماعت، میں آپ کو اور خود کو اللہ کے تقوی کی وصیت کرتا ہوں۔ اللہ آپ پر رحم کرے، آپ اللہ کا تقوی اختیار کریں، ہدایت کے راستوں پر چلے، غفلت اور ہلاکت کی راہوں سے بچیں، اور دلوں کو اللہ کے تقوی سے معمور کریں۔ آخرت سب سے بہتر اور زیادہ پائیدار ہے۔ ہوشیار عقل مند وہ ہے جو جوانی میں بڑھاپے سے پہلے، تندرستی میں بیماری سے پہلے، اور فرصت میں مشغولیت سے پہلے اپنی دنیا سے اپنی آخرت کے لیے توشہ لے لے۔ اللہ کا فرمان ہے، اور اس دن سے ڈرو جس میں تم سب اللہ تعالی کی طرف لوٹائے جاؤ گے، اور ہر شخص کو اس کے اعمال کا پورا پورا بدلہ دیا جائے گا، اور ان پر ظلم نہیں کیا جائے گا۔ امت مسلمہ، نبیوں، نیکوکاروں اور باعمل علماء کی خصوصیات میں سے ایک خصوصیت ہے جس کے ساتھ اللہ نے رسولوں کو بھیجا اور جس پر اپنی کائنات اور شریعت کو قائم کیا ہے، وہ عظیم نعمت ہے جس کی یاد دہانی اللہ نے اپنے بندوں کو کرائی ہے۔ سنو، وہ ہے حکمت۔ اللہ تعالی نے فرمایا، اور اللہ کا احسان جو تم پر ہے یاد کرو، اور جو کچھ کتاب و حکمت اس نے نازل فرمائی ہے جس سے تمہیں نصیحت کر رہا ہے۔ حکمت کہتے ہیں چیزوں کو ان کی مناسب جگہوں پر رکھنا، اور وہ نفع بخش علم، نیک عمل اور مقاصد شریعت کی معرفت کے حصول سے ہوگی۔ وہ نفع بخش علم، نیک عمل اور مقاصد شریعت کی معرفت سے حاصل ہوگی۔ حکمت صاحب حکمت کو سرداری عطا کرتی ہے، اسے وقار کا لباس پہناتی ہے، اور اسے ان چیزوں سے محفوظ رکھتی ہے جو رسوائی اور عار کا سبب بنے۔ ابن عیین نے کہا، کہا گیا ہے، بندے کو جو سب سے افضل چیز دی گئی ہے وہ دنیا میں حکمت اور آخرت میں رحمت ہے۔ لوگوں میں سب سے عظیم حکمت والے انبیاء اور رسول ہیں، کیونکہ اللہ نے انہیں رسالت کو اٹھانے اور دعوت کو پہنچانے کی فضیلت سے مختص کیا ہے۔ اللہ تعالی نے ہمارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے بارے میں فرمایا، اللہ تعالی نے تجھ پر کتاب و حکمت اتاری ہے، اور تجھے وہ سکھایا ہے جسے تو نہیں جانتا تھا، اور اللہ تعالی کا تجھ پر بڑا بھاری فضل ہے۔ چنانچہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم لوگوں میں سب سے زیادہ جاننے والے، سب سے زیادہ نفع بخش اور سب سے زیادہ حکمت والے تھے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی عطربیز سیرت پوری کی پوری عین حکمت ہے، اپنے اقوال و افعال اور اپنے طور طریقے میں۔ اللہ کا فرمان ہے، وہی ہے جس نے ناخواندہ لوگوں میں انہی میں سے ایک رسول بھیجا جو انہیں اس کی آیتیں پڑھ کر سناتا ہے، اور اس ان کو پاک کرتا ہے، اور انہیں کتاب و حکمت سکھاتا ہے۔ یقیناً یہ اس سے پہلے کھلی گمراہی میں تھے، اس لیے لوگوں میں حکمت سے سب سے زیادہ بہرہ مند وہ ہے جو سید الانبیاء کی سیرت سے متعارف ہوا، آپ کے طریقے پر چلا اور آپ کی سنت کی پیروی کی، کیونکہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی سیرت میں ایسے موقف اور واقعات ہیں جن میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی حکمت، آپ کی درست رائے اور آپ کا اچھا مشورہ جلوہ گر ہوتا ہے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، جب میں مکہ میں تھا تو میرے گھر کی چھت کھول دی گئی، پھر جبریل نازل ہوئے اور انہوں نے میرے سینے کو چاک کیا، پھر اسے آب زمزم سے دھویا، اس کے بعد سونے کا ایک تھال لائے جو حکمت اور ایمان سے بھرا ہوا تھا، اسے میرے سینے میں اڑیل دیا، پھر چاک شدہ سینے کو بند کر دیا۔ اسے امام بخاری و مسلم نے روایت کیا ہے۔ آپ کی حکمت جلو اگر ہوئی اس شخص کے ساتھ بھی جس نے آپ کی دعوت قبول کی، اور اس شخص کے ساتھ بھی جس نے آپ کی مخالفت کی اور آپ پر ایمان نہیں لایا۔ صحیحین میں ہے کہ جب آپ صلی اللہ علیہ وسلم غزوہ بن المصطلق سے واپس لوٹ رہے تھے تو راستے میں ایک
مہاجر صحابی ایک انصاری صحابی سے لڑ رہے تھے انصاری نے آواز دی اے انصار مدد کو پہنچو اور مہاجرین نے آواز دی اے مہاجرین مدد کو آؤ چنانچہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا جاہلیت کے نعرے کیسے ہیں انہیں چھوڑ دو بے شک یہ خبیث ہیں جب یہ خبر منافقوں کے سردار عبداللہ بن سلول تک پہنچی تو اس نے مسلمانوں کی صف میں درار پیدا کرنے ان کے شیرازہ کو بکھیرنے ان کے اتحاد کو پارا پارا کرنے کا عزم کیا اور نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو مدینہ سے نکالنے کی دھمکی دیتے ہوئے کہا اگر ہم مدینہ لوٹے تو عزت والا وہاں سے ذلت والے کو نکال دے گا اس کی یہ بات مہاجرین اور انصار کے درمیان پھیل گئی اور لوگ باہم جھگڑنے لگے کہ قریب تھا کہ ان کے بیچ فتنہ برپا ہو جائے جب یہ خبر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو پہنچی تو آپ نے لشکر کو کوچ کرنے کا حکم دیا جبکہ وہ سخت گرمی میں تھے آپ انہیں لے کر رات و دن مسلسل چلتے رہے یہاں تک کہ وہ اپنے سفر میں مشغول ہو گئے اور تھکاوٹ انتہا کو پہنچ گئی انہوں نے اپنی رات سے صبح نہیں کی مگر ان کے سینوں سے وہ قدورت دور ہو گئی جو شیطان نے ان کے بیچ پیدا کر دیا تھا اسی طرح حکمت اللہ کے بعد فتنے کو دور کرنے امن کی حفاظت کرنے اتحاد قائم کرنے اور لوگوں کے دنیاوی اور اخروی مفادات کے استوار ہونے کا سبب ہوتی ہے اور حکمت کے نہ ہونے اور خواہشات کے دعوے داروں کی پیروی کرنے میں کتنی برائیاں اور متعدی نقصانات ہیں ایمانی بھائیوں آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی حکمت کے نمونوں میں سے انس بن مالک رضی اللہ تعالی عنہ کی وہ حدیث ہے جس میں وہ فرماتے ہیں ہم مسجد میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ بیٹھے ہوئے تھے کہ اس دوران ایک بدوی آیا اور اس نے کھڑے ہو کر مسجد میں پیشاب کرنا شروع کر دیا تو لوگوں نے اس پر چیخا ایک دوسری روایت میں ہے لوگ اس کی طرف لپکے کہ اسے مارے جب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے منظر دیکھا تو فرمایا اسے چھوڑ دو اور اس کے پیشاب پر ایک ڈول پانی ڈال دو تم آسانی پیدا کرنے والے بنا کر بھیجے گئے ہو دشواری پیدا کرنے والے بنا کر نہیں بھیجے گئے ہو پھر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے اسے بلایا اور فرمایا یہ مساجد اس طرح پیشاب یا کسی اور گندگی کے لیے نہیں ہیں یہ تو بس اللہ تعالیٰ کے ذکر نماز اور تلاوت قرآن کے لیے ہیں اسے امام بخاری اور امام مسلم نے روایت کیا ہے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا بلند اخلاق آپ کی حکمت نرمی اور رحمت کے پہلو میں سے ایک پہلو تھا جس سے آپ نے اپنے گرد لوگوں کے دلوں کو ان کی طبیعتوں کے اختلاف اور ان کے طور طریقوں کے تناؤ کے باوجود گرویدہ بنا لیا اس لیے کہ نرمی کسی چیز میں نہیں ہوتی ہے مگر اسے خوبصورت بنا دیتی ہے اور کسی چیز سے کھینچی نہیں جاتی ہے مگر اسے بدصورت بنا دیتی ہے اور اللہ تعالیٰ نرمی پر وہ عطا کرتا ہے جو سختی پر عطا نہیں کرتا ہے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے نہ سختی کی نہ گالی دی بلکہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے سب سے نرم گفتگو اور سب سے خوبصورت عتاب کے ذریعے آدمی کو تعلیم دی یہاں تک کہ اس دیہاتی نے اپنی نماز میں یہ دعا کی اے اللہ تو مجھ پر اور محمد پر رحم کر اور ہمارے ساتھ کسی اور پر رحم نہ کر جب نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے سلام پھیرا تو اس سے فرمایا تم نے ایک وسیع چیز کو تنگ کر دیا یعنی اللہ کی رحمت کو اگر آپ صلی اللہ علیہ وسلم اپنے صحابہ کو اسے ڈانٹتے ہوئے چھوڑ دیتے تو اس پر متعدد خرابیاں مترتب ہوتی اللہ کا فرمان ہے اللہ تعالیٰ کی رحمت کے باعث آپ ان پر نرم دل ہیں اور اگر آپ بد زبان اور سخت دل ہوتے تو یہ سب آپ کے پاس سے چھٹ جاتی مومنوں کی جماعت ہمارے روزمرہ کے معاملات میں اور خصوصاً میاں بیوی کے درمیان حکمت کی ضرورت بڑھ جاتی ہے تاکہ محبت اور رحمت برقرار رہے اور نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی اپنے بیویوں کے ساتھ برتاؤ آپ کے صبر آپ کی بردباری آپ کے نظر انداز کرنے اور آپ کے حسن تصرف میں ایسے پہلو ہیں جن پر مومن کو غور فکر کرنا چاہیے صحیح بخاری میں ہے کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم عائشہ کے حجرے میں تھے کہ ام المؤمنین زینب نے ایک پیالی بھیجی جس میں کھانا تھا یہ دیکھ کر عائشہ کے دل میں غیرت نے حرکت کی اور غیرت وہ احساس ہے جو ہر عورت اپنی سوکن کے تئی محسوس کرتی ہے چنانچہ انہوں نے اس پیالی کو ایک پتھر مارا جس کی وجہ سے کھانا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے سامنے بکھر گیا آپ پوری تواضع کے ساتھ پیالی کے ریزوں اور کھانے کے ٹکڑوں کے لیے جھکے اور انہیں زمین سے جمع کرتے رہے جبکہ آپ نازک ترین عبارت شیریں ترین بیان اور خوبصورت ترین معذرت کے ساتھ محبت کا اظہار کرتے ہوئے فرماتے رہے تمہاری ماں کو غیرت آ گئی تمہاری ماں کو غیرت آ گئی آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے عائشہ رضی اللہ تعالی عنہا کے دل کی حفاظت کی آپ نے کسی بات سے اسے نہ توڑا اور نہ چوٹ پہنچائی نہ ٹھیس پہنچائی
پھر آپ نے زینب کے لیے صحیح سالم پیالی بھیجی اور ٹوٹی ہوئی پیالی کو عائشہ کے پاس رکھ دیا. اس طرح آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے عائشہ رضی اللہ تعالی عنہا کو اپنی لطف و نرمی سے سمو لیا اور زینب کو اپنے عدل و انصاف سے ڈھانپ لیا. چنانچہ سب آپ کی حکمت سے راضی ہو گئے. آپ صلی اللہ علیہ وسلم پر میرے ماں باپ قربان ہوں. بھائیوں, مشورہ حکمت میں سے ہے, کیونکہ اس میں درست رائے اور صحیح عمل کی جستجو ہوتی ہے, اور اللہ تعالیٰ نے اپنے نبی کو اس کا حکم دیا ہے. چنانچہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم اپنے ارد گرد کے لوگوں سے بہت زیادہ مشورہ کرتے, حالانکہ آپ اللہ کے نبی اور رسول ہیں, لوگوں میں سب سے کامل عقل اور سب سے درست رائے والے ہیں. صلح حدیبیہ میں صحابہ رضی اللہ تعالی عنہم یہ سوچ کر غصہ ہو گئے کہ ان کا حق مارا گیا, یہاں تک کہ عمر بن خطاب رضی اللہ تعالی عنہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس آئے اور کہا, اے اللہ کے رسول, کیا ہم حق پر اور وہ باطل پر نہیں ہیں؟ آپ نے فرمایا, کیوں نہیں؟ انہوں نے کہا, کیا ہمارے مقتول جنت میں اور ان کے مقتول جہنم میں نہیں ہیں؟ آپ نے فرمایا, کیوں نہیں؟ انہوں نے کہا, تو پھر ہمیں اپنے دین میں کمتر کو کیوں دیا جا رہا ہے اور ہم کیوں لوٹیں گے جبکہ اللہ نے اب تک ہمارے اور ان کے درمیان فیصلہ نہیں کیا ہے؟ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا, اے ابن خطاب, میں اللہ کا رسول ہوں اور اللہ مجھے کبھی ہرگز ضائع نہیں کرے گا. جب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم صلح کی تحریر کے مسئلے سے فارغ ہوئے تو اپنے صحابہ سے فرمایا, اٹھو, قربانی کرو, پھر سر منڈوا لو. راوی کا کہنا ہے, اللہ کی قسم ان میں سے کوئی بھی بندہ نہیں اٹھا, یہاں تک کہ آپ نے یہ بات تین مرتبہ دہرائی, تاہم ان میں سے کوئی بھی بندہ نہیں اٹھا. آپ صلی اللہ علیہ وسلم کھڑے ہوئے اور ام سلمہ کے پاس گئے اور لوگوں کا جو برتاؤ دیکھا ان کے سامنے بیان کیا. ام سلمہ رضی اللہ تعالی عنہا نے کہا, اے اللہ کے رسول, کیا آپ یہ چاہتے ہیں؟ آپ نکلیں اور ان میں سے کسی سے کوئی بات نہ کریں, یہاں تک کہ اپنی اونٹنی ذبح کر دیں, اپنے نائی کو بلائیں اور وہ آپ کا حلق کرے. چنانچہ آپ اٹھے اور ان میں سے کسی سے کوئی گفتگو نہیں کی, یہاں تک کہ آپ نے اپنا جانور ذبح کیا, اپنے نائی کو بلایا. جب انہوں نے یہ دیکھا تو سب کے سب کھڑے ہوئے, اپنے جانور ذبح کیے اور ایک دوسرے کا سر مڑنے لگے اور قریب تھا کہ وہ غم کے مارے ایک دوسرے کو مار ڈالیں. اسے امام احمد نے اپنی مسند میں روایت کیا ہے. پتا چلا کہ ام سلمہ رضی اللہ تعالی عنہا کی رائے درست تھی اور مشورہ مبارک تھا. ایمانی بھائیوں, حکمت مؤمن کی گمشدہ متاع ہے, جہاں بھی اسے ملے وہ اس کا زیادہ حقدار ہیں. حکمت کی نشانیوں میں سے یہ ہے کہ بندہ اپنے اعمال میں رشد و ہدایت کا طلبگار ہو, جو سب سے اہم ہو اس سے شروعات کرے اور جو سب سے اولا ہو اسے اختیار کرے. جب مفاد عامہ اور مفاد خاصہ ٹکرائیں تو مفاد عامہ کو مفاد خاصہ پر مقدم کرے, اور اگر اس کے تصرف پر نفع اور نقصان دونوں مترتب ہوں تو نفع کے حصول پر نقصان کے دور کرنے کو مقدم کرے. حکیم کسی معاملے میں اس وقت تک داخل نہیں ہوتا ہے جب تک اس کے انجام پر غور و فکر نہ کر لے. حکمت میں سے یہ ہے کہ آدمی اس وقت خاموش رہے جب خاموش رہنا بہتر ہو, اور اس وقت بولے جب بولنا افضل ہو. اس لیے جو اللہ پر اور یوم آخرت پر ایمان رکھتا ہو وہ یا تو خیر بولے یا خاموش رہے. خبردار, وہ لوگ اللہ سے ڈرے جو سوشل میڈیا پر خیالی ناموں کے پیچھے تنازع اور افتراق کے اسباب پھیلاتے ہیں. اللہ ان سے باخبر ہے اور ان چیزوں کو جانتا ہے جو ان کے ہاتھ لکھتے ہیں اور ان کے سینے چھپائے ہوئے ہیں. اللہ کا فرمان ہے, جبکہ ان کے مقابلے میں ان کی زبانیں اور ان کے ہاتھ پاؤں ان کے اعمال کی گواہی دیں گے, اس دن اللہ تعالیٰ انہیں پورا پورا بدلہ حق و انصاف کے ساتھ دے گا, اور وہ جان لیں گے کہ اللہ تعالیٰ ہی حق ہے اور وہی ظاہر کرنے والا ہے. حکمت میں سے لوگوں کو ان باتوں سے مخاطب کرنا ہے جنہیں ان کی عقلیں اور اذہان برداشت کر سکیں, اور ان کے کلچر کے تنوع کا خیال رکھنا ہے. عبداللہ بن مسعود رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہتے ہیں, تم کسی قوم کو ایسی بات نہ کہو جس کا ادراک ان کی عقلیں نہ کر پائیں, ورنہ ان میں سے بعض کے لیے فتنہ ہوگا. اللہ کے بندو, آپ اللہ کا تقوی اختیار کرو اور تمام حالات میں حکمت سے آراستہ رہو, کیونکہ وہ عظیم ترین عطیات میں سے ہے. اسے اس کے سرچشموں سے طلب کرو اور اللہ سے مزید حکمت مانگو. اللہ تعالیٰ فرماتا ہے, وہ جسے چاہے حکمت اور دانائی دیتا ہے, اور جو شخص حکمت اور سمجھ دیا جائے وہ بہت ساری بھلائی دیا گیا, اور نصیحت صرف عقل مند ہی حاصل کرتے ہیں. اللہ میرے لیے اور آپ کے لیے قرآن و سنت میں برکت دے, اور مجھے اور آپ کو ان کی آیات اور حکمت سے فائدہ پہنچائے. میں اپنی یہ بات کہہ رہا ہوں اور اللہ سے اپنے لیے اور آپ کے لیے ہر گناہ و خطا کی مغفرت طلب کرتا ہوں. آپ اللہ سے مغفرت طلب کریں, بے شک وہ بڑا بخشنے والا ہے.
ہر طرح کی تعریف اللہ کے لیے ہے جس کے لیے آسمانوں اور زمین کی ہر چیز ہے آخرت میں اسی کے لیے حمد ہے اور وہ حکمت والا اور باخبر ہے میں گواہی دیتا ہوں کہ ایک اللہ کے سوا کوئی معبود برحق نہیں اس کا کوئی شریک نہیں اور میں گواہی دیتا ہوں کہ محمد اس کے بندہ اور رسول ہیں جو خوشخبری دینے والے ڈرانے والے اور روشن چراغ ہیں اللہ درود و سلام اور برکت نازل فرمائے آپ پر آپ کے آل و اصحاب پر اور ان لوگوں پر جو تا قیامت ان کی اچھی طرح پیروی کریں مومنوں کی جماعت تو وہی حکمت اللہ تعالیٰ کی طرف سے خالص عطیہ ہوتی ہے اللہ اپنے بندوں میں سے جسے چاہے دیتا ہے اور کوئی حکمت کسی کسبی ہوتی ہے کیونکہ علم سیکھنے سے ہے بردباری بردباری کی کوشش کرنے سے اور صبر صبر کرنے کی کوشش سے ہے اللہ حکمت اسے عطا کرتا ہے جو اس کے حصول کے اسباب اپنائیں اور اس کے اندر اس کے ارکان پائے جائیں یہ تبھی حاصل ہوگی جب وہ اس کے مالک کے تعالیٰ سے مانگی جائے حکمت کے حصول کے اسباب میں سے اخلاص تقوی اور اللہ تعالیٰ کا خوف ہے سو جو اللہ سے ڈرا اس کی زندگی منظم ہوئی اور اس کا باطن و ظاہر استوار ہوا اللہ کا فرمان ہے اے وہ لوگوں جو ایمان لائے ہو اللہ سے ڈرتے رہا کرو اور اس کے رسول پر ایمان لاؤ اللہ تمہیں اپنی رحمت کا دوہرا حصہ دے گا اور تمہیں نور دے گا جس کی روشنی میں تم چلو پھرو گے اور تمہارے گناہ بھی معاف فرما دے گا اللہ بخشنے والا مہربان ہے اہل بدعت اور خواہش پرست حکمت سے محروم ہیں کیونکہ خواہش اندھا اور بہرک بنا دیتی ہے اللہ کا فرمان ہے کیا آپ نے اسے بھی دیکھا جس نے اپنی خواہش نفس کو اپنا معبود بنا رکھا ہے اور باوجود سمجھ بوجھ کے اللہ نے اسے گمراہ کر دیا ہے اور اس کے کان اور دل پر مہر لگا دی ہے اور اس کی آنکھ پر بھی پردہ ڈال دیا ہے اب ایسے شخص کو اللہ کے بعد کون ہدایت دے سکتا ہے کیا تم نصیحت نہیں لیتے حکمت میں بردباری اور سنجیدگی کا مقام وہی ہے جو جسم میں سر کا مقام ہے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے عبد قیس کے اشد سے فرمایا تمہارے اندر دو خصلتیں ہیں جنہیں اللہ پسند کرتا ہے بردباری اور سنجیدگی اسے امام مسلم نے روایت کیا ہے بردباری عقل و شعور کا نام ہے اور سنجیدگی تحقیق کرنے اور جلد بازی نہ کرنے کا نام ہے اور اللہ تعالیٰ فرماتا ہے اور جب ان کے پاس امن یا خوف کی کوئی خبر پہنچتی ہے تو اس کو مشہور کر دیتے ہیں اور اگر اس کو پیغمبر اور اپنے سرداروں کے پاس پہنچاتے تو تحقیق کرنے والے اس کی تحقیق کر لیتے ہیں ایمانی بھائیوں حکمت میں سے لوگوں کی غلطیوں اور لغزشوں کو نظر انداز کرنا اور ان کی خوبیوں اور خیر کے پہلوؤں کا ذکر کرنا ہے جب نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی بعض بیویوں نے آپ کے خلاف ایک دوسرے کی اعانت کی تو اللہ تعالیٰ نے اپنے نبی کے بارے میں فرمایا اور یاد کرو جب پیغمبر نے اپنی ایک بی بی سے ایک بھید کی بات کہی تو اس نے دوسری کو بتا دی جب اس نے اس کو افشا کیا اور اللہ نے اس حال سے پیغمبر کو آگاہ کر دیا تو پیغمبر نے ان بی بی کو وہ بات کچھ بتا دی اور کچھ نہ بتائی تغافل و نظر انداز کرنا عظیم ادب اور نبوی شریف اخلاق ہے اور صاحب حکمت لوگوں کی دلداری و دلجوئی کرتا ہے مداہنت نہیں ان کے لیے نرم پہلو اپناتا ہے اور ان سے نرم گفتگو کرتا ہے یہ الفت کے حصول اور کینے کو نکالنے کے اسباب میں سے ہے فتح مکہ کے موقع پر جب ابو سفیان نے اپنے اسلام کا اعلان کیا تو عباس رضی اللہ تعالی عنہ نے کہا اے اللہ کے رسول بے شک ابو سفیان ایسا آدمی ہے جو فخر کو پسند کرتا ہے اس لیے آپ اس کے لیے کچھ مقرر کر دیں آپ نے فرمایا ضرور جو ابو سفیان کے گھر داخل ہو گیا وہ امن پا گیا اسے امام مسلم اور اصحاب سنن نے روایت کیا ہے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنی حکمت سے ابو سفیان کے گھر کو امن و امان کے لیے مخصوص کر کے ابو سفیان رضی اللہ تعالی عنہ کی اس چاہت کو خوش کرنا چاہا جس کا ان کا نفس متمنی تھا نیز ان کے ایمان کو مضبوط کرنا چاہا تجربے ہنر کو پروان چڑھاتے ہیں عقل مند کو حکیم بناتے ہیں اور بردبار کی بردباری میں اضافہ کرتے ہیں اسراء و معراج کی حدیث میں موسیٰ علیہ السلام نے ہمارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے فرمایا تمہاری امت میں روزانہ 50 نمازوں کی استطاعت نہیں ہے میں نے اللہ کی قسم تم سے پہلے لوگوں کو آزمایا ہے اور بنی اسرائیل کو بری طرح جھیلا ہے اس لیے تم اپنے رب کے پاس جاؤ اور اس سے اپنی امت کے لیے تخفیف مانگو چنانچہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم اپنے رب سے رجوع کرتے رہے یہاں تک کہ جب بار نے کہا اے محمد آپ نے فرمایا لبیک و سعدیک اللہ نے فرمایا میرے پاس فیصلہ کو بدلا نہیں جاتا ہے وہ ویسے ہی ہے جیسے میں نے
نے تم پر ام کتاب یعنی لوح محفوظ میں فرض قرار دیا ہے ہر نیکی کا بدلہ 10 گنا ہے اس لیے وہ ام کتاب میں 50 ہیں مگر وہ تمہارے اوپر 5 فرض ہیں اسے امام بخاری اور امام مسلم نے روایت کیا ہے محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی امت پر اللہ تعالیٰ کا یہ فضل ہے کہ وہ رات و دن میں 5 نمازیں پڑھے اور اس کے لیے اجر میں 50 نمازوں کے برابر ہوں اے اللہ تیرے فضل و کرم اور جود و احسان پر تیرے لیے حمد ہے اتنی بات ہوئی اللہ آپ پر رحم کرے آپ درود و سلام پڑھیں مخلوقات کے سردار اور اہل اسلام کے قدوہ پر اللہ نے آپ کو اس کا حکم دیا ہے چنانچہ اللہ نے فرمایا بے شک اس کے فرشتے اس نبی پر درود بھیجتے ہیں اے ایمان والو تم بھی ان پر درود بھیجو اور خوب سلام بھی پڑھتے رہا کرو اے اللہ درود نازل فرما محمد پر اور ان کی بیویوں اور ذریت پر جیسا کہ تو نے درود نازل فرمایا آل ابراہیم پر اور برکت نازل فرما محمد پر اور ان کی بیویوں اور ذریت پر جیسا کہ تو نے برکت نازل فرمائی آل ابراہیم پر یقیناً تو نہایت قابل تعریف اور عظمت والا ہے اے اللہ تو خلفاء راشدین ابو بکر عمر عثمان اور علی اور باقی تمام صحابہ کرام اور تابعین سے راضی ہو جا اور ان سے راضی ہو جا جو قیامت کے دن تک اچھی طرح ان کی پیروی کرے اور ان کے ساتھ ہم سے راضی ہو جا اپنے عفو و کرم اور سخاوت سے اے ارحم الراحمین اے اللہ اسلام اور مسلمانوں کو غلبہ عطا فرما اس ملک کو اور مسلمانوں کے تمام ممالک کو امن و اطمینان کا گہوارہ بنا دے اے اللہ اے جلال و اکرام والے اے حی و قیوم تو خادم حرمین شریف ان کو توفیق سے نواز اے اللہ انہیں اور ان کے ولی عہد کو اس کام کی توفیق دے جو تجھے پسند ہو اور جس سے تو راضی ہو اور اسلام اور مسلمانوں کی طرف سے انہیں بہترین بدلہ عطا فرما اے اللہ تو ان کی کوشش میں برکت دے ان کا مقصد پورا کر اور ان کا حامی معین اور مددگار ہو جا اے اللہ غم زدہ مسلمانوں کا غم دور کر مصیبت زدہ لوگوں کی مصیبت ختم کر قرض داروں سے قرض ادا کر اور ہمارے بیماروں اور ان کے بیماروں کو شفا دے لا الہ الا اللہ العظیم الحلیم لا الہ الا اللہ رب العرش الکریم لا الہ الا اللہ رب السماوات والارض ورب العرش العظیم اے اللہ یا ذل جلال والاکرام یا حی یا قیوم تیری پناہ لینے والا طاقتور ہے تیری تعظیم عظیم ہے تیرے نام مقدس ہیں اور تیرے سوا کوئی معبود نہیں اے اللہ تو غزہ میں ہمارے اپنوں اور بھائیوں کے لیے ہو جا اے اللہ تو ان کی حفاظت کر ان کے سامنے سے ان کے پیچھے سے ان کے دائیں سے ان کے بائیں سے اور ان کے اوپر سے اے اللہ ہم تیری عظمت کی پناہ لیتے ہیں کہ وہ نیچے سے اچک لیے جائیں اے اللہ تو ان کی شکستہ کو جوڑ دے ان کی کمزوری پر رحم کر اور تمام معاملات میں ان کا انجام بہتر بنا اے رب العالمین اے اللہ تو اپنے دشمن اور ان کی دشمن کی گرفت فرما اے طاقتور اے غلبہ والی اے اللہ مسجد اقصی کی حفاظت کر اور اسے تا قیامت بلند و بالا اور معزز رکھ اے اللہ تو تمام معاملات میں ہمارا انجام بہتر بنا اور دنیا کی رسوائی اور آخرت کے عذاب سے ہمیں پناہ دے اے اللہ ہمارے مریضوں کو شفا یاب فرما مصیبت زدوں کو عافیت عطا فرما ہمارے مردوں پر رحم فرما اور تو ہم میں سے کمزوروں کے لیے ہو جا اے اللہ تو ہماری توبہ قبول فرما ہمارے گناہوں کو دھل دے ہمارے دعا قبول فرما ہماری حجت کو ثابت فرما ہمارے دلوں کو ہدایت دے ہماری زبانوں کو درست کر دے اور ہمارے دلوں کے کینے کو نکال دے اے ہمارے رب ہمیں اور ہمارے ان سب بھائیوں کو بخش دے جو ہم سے پہلے ایمان لائے ہیں اور ہمارے دلوں میں اہل ایمان کے لیے کوئی بغض نہ رکھ اے ہمارے رب تو بڑا مہربان اور رحیم ہے اے ہمارے رب ہمیں دنیا میں بھلائی عطا فرما اور آخرت میں بھلائی عطا فرما اور آگ کے عذاب سے ہمیں بچا پاک ہے تیرا رب عزت کا مالک ان تمام باتوں سے جو یہ لوگ بیان کر رہے ہیں اور سلام ہے مرسلین پر اور ساری تعریف اللہ رب العالمین کے لیے ہے۔